بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ ای میل سہیل شیخ صاحب کی طرف سے انہوں نے لکھا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ مولانا مائی سیلف شیخ سہیل فرام نالا سوپارا ممبئی ورکنگ ایز اے سینئر سافٹ ویئر انجینئر ان ڈیش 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 کمپنی مائی کوشچن از کین وی پے زکات ان ایڈوانس Due to COVID-19 pandemic, many peoples have suffered and I have helped them in every possible way I could. But unfortunately, the list of peoples is long. So I want to pay Zakat of 2021 in advance in the year 2020. What is the Sharia ruling in this? Kindly help. Bhai, hamare Suhail Sheikh sahab, ye mashallah. एक लंबे ज़माने से इस्लाह मुआशरा फाउंडेशन के साथ में जुड़े हुए हैं तो सोहेल भाई ने जो सवाल किया है कि एडवांस में वो अगले साल की भी ज़कात अभी से निकालना चाहते हैं तो निकाल सकते हैं या नहीं या उसको अदा कर सकते हैं या नहीं सोहेल भाई आपका जो जवाब है वो हमको मिला किताबुल फतावा जिल्द नंबर 3 पेज नंबर 264 حضرت مولانا خالد سیف اللہ رحمانی صاحب نے ایسے ہی ایک سیم ٹو سیم سوال کے جواب میں لکھا کہ تکمیل سال سے پہلے بھی زکوٰۃ ادا کی جا سکتی ہے اس لیے زکوٰۃ ادا ہو جائے گی اور حضرت مولانا نے یہ جو جواب لکھا ہے اس میں حضرت نے لکھا ہے فتاوی قاضی خان اور فتاوی ہندیہ ان دونوں کے حوالے سے بہرحال اب میں آپ کو تھوڑا سا اس کو جو ہے کلیئر کر کے اور سمجھا کے بتا دیتا ہوں کہ اس کی صورت کیا ہوں گی ابھی جیسے مثال کے طور پر ہر سال آپ ایک رمضان کو حساب کرتے ہیں کیونکہ زکوٰۃ کا حساب جو ہے وہ ہمارے اسلامی مہینے کے اعتبار سے ہوگا ہر سال مان لو آپ ایک رمضان کو حساب کرتے ہیں اور ایک رمضان کو ہی آپ جو ہے اپنا پورا حساب کر کے زکوٰۃ ادا کرتے ہیں اب جو رمضان گزر گیا ایک رمضان کو آپ نے حساب کیے اپنی اس سال کی زکوٰۃ ادا کر دیے اب چونکہ جیسا آپ نے بتائے کہ COVID-19 کی وجہ سے بہت سارے لوگ جو حالات کا شکار ہے اور آپ اور ان کی ہیلپ کرنا چاہتے ہیں لیکن آپ کے پاس گنجائش نہیں ہے اور آپ نیکسٹ ایئر کی جو زکوٰۃ ہے وہ ایڈوانس میں ادا کرنا چاہتے ہیں تو جتنا بھی پیمنٹ آپ زکوٰۃ کی نیت سے دے رہے ہو وہ آپ کے پاس باضابطہ لکھا ہوا ہونا چاہیے مطلب بے حساب والا مسئلہ نہیں ہے کہ کسی کو 500 دے دیے کسی کو 1000 دیے ایسا نہیں ایک اماؤنٹ فکس ہو اور وہ فکس اماؤنٹ جو ہے آپ نے اس کو اس نیت سے الگ کیا ہوا ہونا چاہیے کہ یہ میری نیکسٹ ایئر کی جو زکوٰۃ ہے یہ میں اس کو ایڈوانس میں نکال رہا ہوں اب اگلا سال آ گیا نیکسٹ جو رمضان ہے اس کے آپ پہلی تاریخ کو حساب کرنے کے لیے بیٹھے اس وقت میں جب آپ نے کیلکولیشن کیے کہ بھائی آپ کے پاس میں ابھی جو ٹوٹل کیپیٹل ہے اس کے اوپر اتنی زکوٰۃ ہوتی ہے تو اس زکوٰۃ میں سے ابھی جو آپ نے زکوٰۃ کے لیے الگ سے پیسہ نکالا تھا اس کو آپ وضع کر سکتے ہیں اس کو آپ اس میں سے مائنس کر سکتے ہیں کوئی حرج نہیں کیونکہ آپ نے ایڈوانس میں ادا کر دی تھی اور جو باقی کا اماؤنٹ رہے گا اس میں کا پھر وہ آپ اس وقت میں بھی ادا کر سکتے ہیں تو میں امید کرتا ہوں مسئلہ اچھے طریقے سے کلیئر ہو گیا ہوں گا اللہ تبارک و تعالی آپ کے اس جذبے کو بے انتہا قبول فرمائے اور آپ جو ہے لوگوں کی جو مدد کرنا چاہتے ہیں ایڈوانس زکوٰۃ کے ذریعے سے اللہ آپ کو دونوں جہان میں اس کا بدل عطا فرمائے اور اللہ تبارک و تعالی پوری امت مسلمہ کو اسی طریقے سے میرا جو جملہ ہے اسی طریقے سے سسٹمیٹک طریقہ اسے کہتے ہیں سسٹمیٹک طریقے سے اپنی زکوٰۃ ادا کرنے کی اور امت کے لیے خیر کے کچھ کام کرنے کی توفیق نصیب فرمائیں آمین ثم آمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ